حضرت علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ شرح الصدور میں نقل کرتے ہیں کہ حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں، نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جب کسی عالم کا انتقال ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے علم کو اس کی قبر میں متشکل یعنی کوئی شکل عطا فرما دیتا ہے جو قیامت تک اسے سکون پہنچاتا ہے، یعنی قبر کے اندر وہ علم کسی صورت میں اس کے ساتھ رہتا ہے۔